السلام علیکم جی میں آج آیا ہوں احمد پور سیال کے علاقے میں اور وہاں پہ دریا کا ایک حصہ ہے جو آگے میں چل کے آپ کو دکھاتا ہوں اور یہ میری بائک کھڑی ہے اور یہاں کا یہ منظر ہے یہ بھی آپ دیکھیں کیسے خوبصورت صاف ستھرا ماحول ہے تازہ آب و ہوا چل رہی ہے یہاں بہت مزہ ہے ماحول جو ہے بہت خوبصورت ہے ادھر کوئی وہاں یہاں پہ آلودگی نہیں ہے اور بہت پیارا منظر ہے جی یہاں یہ دریا کا علاقہ آگے دریا کی پل آ رہی ہے اور وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں देखिए ये पुल का मंजर है ये आवाज आ रही है پیارے پیارے پھول دیہات کا کیسا خوبصورت منظر ہوتا ہے یہاں پہ آپ اندازہ خود لگا سکتے ہیں ادھر دریا ہے اور یہ رستہ ہے بیچ میں یہ درخت ہیں اور یہ پھولدار کوئی چیز ہے